अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि जानदार का भाई बहादुर जावदार कबीले में पहुंच गया था। इस किस्त के आगाज़ में गवर्नर आरिस हंली बाज़ार में धुंधार से मिलने के लिए आया हुआ था। आरिस कहता है, मैं बाज़ार के बारे में बात करने आया हूँ। आप लोग ताजरों के जानो माल की हिफाजत नहीं कर पा रहे। धुंधार कहता है, हमारे सिपाही हर तरफ फैले हुए हैं, वो जल्द डाकुओं का खात्मा कर देंगे और हर चीज़ ठीक हो जाएगी। आरिस कहता है, ये वाज़ेह हो गया है कि काफिलों की हिफाजत करना आपके लिए मुमकिन नहीं रहा। अब आपको बाजार उसको बेच देना चाहिए जो इसकी हिफाजत कर सके। धुंधार कहता है, आपके ख्याल में बाजार बेचना इतना आसान है जिसको हमने खून देकर हासिल किया है। आरिस कहता है, डाकुओं के हमले से रूम के ताजर भी मुतासिर हो रहे हैं। अगर ऐसे ही जारी रहा तो मैं उनको बाजार आने से मना कर दूंगा। ये सुनकर धुंधार सोच में पड़ जाता है। फिर हकीम अर्तु कहता है, ये बाजार बराए फरोख्त नहीं है, ये अर्तुल साहब की हमारे पास अमानत है। आरिस कहता है, आप अर्तुल साहब की अमानत की हिफाजत नहीं कर सके। अब मेरा मशवरा है कि आप इसे बेच दो और मैं ये बाजार खरीदने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर हकीम अर्तुक नाराज़गी का इजहार करता है, लेकिन धुंधार कहता है, आपके मशवरे का शुक्रिया गवर्नर आरिस। आरिस कहता है, मैं आपके फैसले का इंतज़ार करूँगा। फिर आरिस वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ सिमको का काफिला रवाना था। सिमको का आदमी एक गुलाम को मुसलसल कोड़े मार रहा था। फिर वो गुलाम गिर जाता है। अर्तुल काफ़ी देर से सब्र कर रहा था, लेकिन फिर वो उस आदमी का हाथ पकड़ लेता है और कहता है, क्या तुम्हारी नीयत इसे मारने की है? फिर दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। इसके बाद सिमको के आदमी दोनों को पकड़ लेते हैं। सिमको पूछता है, क्या हुआ है? मावरो कहता है, मैं दूसरे आदमी को कोड़े मार रहा था, अर्तुल ने मुझसे कोड़ा छीनकर मुझे मारा। सिमको कहता है, आगे एक जगह हम रुकेंगे, वहाँ मैं अर्तुल को सजा दूंगा, अभी आगे चलो। फिर वो सब वहाँ से चलने लगते हैं। जावेदार कबीले में असलान एक औरत को कहती है, इस्मा खातून, हमारे मेहमानों के लिए खेमे तैयार करें ताकि ये आराम कर सकें। बहादुर कहता है, हम यहाँ मेहमान नहीं हैं असलान खातून, हम यहाँ अमीर सादुद्दीन के हुक्म पर जावेदार वालों को मुतहद करने आए हैं। असलान कहती है, मेरा कबीला और मेरा खेमा आपका है, लेकिन आप ये जान लें कि जावेदार वाले पहले से ही काफ़ी मुतहद हैं। बहादुर कहता है, मेरी भतीजी, मैं जानता हूँ कि तुमने कबीले को अच्छे तरीके से संभाला हुआ है, लेकिन अब जावेदार ख़ानदान के किसी मर्द को यह कबीला संभालना होगा। यह सुनकर असलान कुछ परेशान हो जाती है। दूसरी तरफ हलीमा सुल्तान और गुंदुज अर्तुल की कब्र पर मौजूद थे। इतने में अर्तुल का घोड़ा अख्तुल गली भागता हुआ वहाँ आ जाता है। गुंदुज उसे देखकर बहुत खुश हो जाता है और कहता है, वालदा, अख्तुल गली आ गया है। फिर हलीमा भी उसे देखकर खुश हो जाती है और घोड़े के पास आकर उस पर हाथ फेरने लगती है। फिर वो गुंदुज को भी उठाती है और वो भी उस पर हाथ फेरता है। दूसरी तरफ अर्तुल को सजा के तौर पर एक दरख्त के साथ बांध दिया गया था। फिर सिमको उसके पास आकर कहता है, अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो मैं उसे कब का मार चुका होता। तुम मुझ पर काफ़ी भारी पड़ रहे हो, मैंने तुम्हारा अच्छा ख्याल रखा है। अब हम दोनों को कुछ सब्र करना होगा जब तक मुझे तुम्हारी कीमत नहीं मिल जाती। अर्तुल कहता है, अगर तुम्हें सोना चाहिए तो मैं तुम्हें तुम्हारी सोच से भी ज़्यादा सोना दे सकता हूँ, बदले में तुम मुझे और इन गुलामों को जाने दो। सिमको कहता है, तुम्हारी रहमदिली देखकर मैं बहुत मुतासिर हुआ हूँ, लेकिन तुम्हारे पास इतनी दौलत नहीं है जितनी मैं चाहता हूँ। अर्तुल कहता है, तो जिस आदमी ने मेरे लिए जाल बिछाया था वो बहुत अमीर है। सिमको कहता है, तुम सोच भी नहीं सकते। अर्तुल कहता है, क्या वो एक शहंशाह जितना अमीर है, या एक वजीर जितना अमीर है, और या एक गवर्नर जितना अमीर है। गवर्नर का नाम सुनकर सिमको की हंसी रुक जाती है और वो कहता है, तुम बहुत बोल गए हो अर्तुल, तुम सुबह तक ऐसे ही बंधे रहोगे। अगर तुमने मुझसे माफ़ी मांग ली तो मैं तुम्हारी सज़ा के बारे में सोचूंगा। अर्तुल कहता है, तुम मुझे जंजीरों के साथ बांध कर समझते हो कि मुझे हरा लोगे। सिमको कहता है, अच्छा तो तुम क्या करोगे? क्या तुम इस दरख्त को जड़ों से उखाड़ दोगे? अर्तुल कहता है, हम उस नस्ल से हैं जिन्होंने लोहे के पहाड़ को पिघलाया है, हमें कोई चीज़ भी रोक नहीं सकती। सिमको कहता है, हम देखेंगे अर्तुल साहब। फिर सिमको एक तरफ चला जाता है और अपने आदमी से कहता है, यह आदमी बहुत बहादुर है, ये एक हाथी के साथ भी लड़ सकता है, यह दरख्त के साथ बंधा हुआ है, लेकिन तुम एक लम्हे के लिए भी इससे अपनी नज़रें मत हटाना। दूसरी तरफ हलीमा सुल्तान और गुंदुज अर्तुल के घोड़े पर सवार होकर वापस कबीले पहुंच जाते हैं। कबीले के लोग अर्तुल के घोड़े को देखकर बहुत खुश और पुरजोश हो जाते हैं। आयमा खातून भी अंदर से आ जाती हैं और घोड़े को देखकर कुछ गमगीन हो जाती हैं। फिर वो घोड़े के पास आकर कहती हैं, मेरे बेटे के साथी अख्तुल गली,
ہمارے پاک پیغمبر کے مطابق گھوڑے اچھی خبر لاتے ہیں، مجھے امید ہے کہ تم بھی ہمارے قبیلے کے لیے اچھی خبر لے کر آئے ہو۔ دوسری طرف دھندار سعد الدین کے پاس پہنچ جاتا ہے اور اسے بتاتا ہے کہ میں ہلدی بازار کے مسئلے کے بارے میں پریشان ہوں، آج گورنر آرس آیا تھا، وہ بازار خریدنا چاہتا ہے۔ سعد الدین پوچھتا ہے تو تم نے کیا سوچا ہے اس بارے میں؟ دھندار کہتا ہے میں پہلے جرگے کے لوگوں سے بات کروں گا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ وہ مانیں گے، لیکن اس صورتحال میں بازار بیچنا ٹھیک رہے گا۔ سعد الدین کہتا ہے یہ بہت اچھا فیصلہ ہے، ایک سردار وہ ہوتا ہے جو مشکل فیصلے کرے، اب جاؤ اور اپنی والدہ اور اپنے قبیلے کے لوگوں سے مشورہ کرو۔ پھر دھندار وہاں سے واپس روانہ ہو جاتا ہے اور سعد الدین مسکرانے لگتا ہے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ حلیمہ سلطان نماز ادا کرنے کے بعد اللہ سے دعا مانگتی ہے، یا رب مجھے اس درد سے نجات عطا فرما جو میرے دل کو شعلوں میں جلا رہا ہے، میری تکلیفوں کو آسان کر دے اور یہ ناقابل برداشت بوجھ مجھ سے دور کر دے اور مجھے طاقت عطا فرما۔ دوسری طرف ارطغرل ایک درخت کے ساتھ بندھا ہوا تھا، سب لوگ سو رہے تھے۔ ارطغرل اللہ سے دعا مانگتا ہے، یا رب جس طرح تو نے اپنے پیغمبر کو مکڑی کی مدد سے بچایا ایسے ہی مجھے بھی بچا لے۔ پھر وہ بسم اللہ پڑھ کر زور لگانے لگتا ہے تاکہ آزاد ہو سکے، لیکن زنجیریں نہیں ٹوٹتیں۔ اس دوران وہ آدمی پیتو بھی جاگ رہا تھا جس پر سمکو کے آدمی نے کوڑے برسائے تھے۔ جاویدار قبیلے میں شام کا کھانا جاری تھا۔ اس دوران بہادر اسلان کو کہتا ہے تم نے میرے بھائی کی وفات کے بعد قبیلے کا اچھے طریقے سے خیال رکھا، لیکن اب اس قبیلے کو ایک مرد سردار کی ضرورت ہے۔ اسلان کہتی ہے ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں بہت اچھی طرح سے قبیلہ سنبھال سکتی ہوں۔ یہ سن کر بہادر کچھ غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے اب سرحدوں پر حالات تبدیل ہو چکے ہیں، جاویدار قبیلے کو بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہے، ایک مرد سردار ہماری سپاہیوں کو مضبوط بنائے گا۔ اسلان کہتی ہے یہ آسان نہیں ہوگا بہادر صاحب، آپ یہ جان لیں۔ یہ سن کر بہادر کا بیٹا اپنا خنجر کھانے کی میز پر مار کر کہتا ہے بہادر صاحب جیسے شاندار سردار کی موجودگی میں ایک عورت کا سردار رہنا مناسب نہیں ہے۔ پھر بہادر اسے خاموش رہنے کو کہتا ہے اور کھڑا ہو کر کہتا ہے اب اس مسئلے پر میں جرگے کے آدمیوں کے ساتھ بات کروں گا اور بہت جلد جرگہ بلاؤں گا، اب تمہیں بہاؤ کے خلاف چلنے کی بجائے وہی کرنا چاہیے جو مناسب ہے۔ یہ کہہ کر وہ تینوں اٹھ کر وہاں سے چلے جاتے ہیں، جبکہ اسلان بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف ارطغرل ایک درخت کے ساتھ بندھا ہوا تھا، اس دوران ماورو بھی لگاتار اس پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھ کر ارطغرل کے پاس آ جاتا ہے۔ اسی دوران پیتو بھی اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے اور اس کی طرف دیکھ کر ہنسنے لگتا ہے، پھر ارطغرل بھی ہنسنے لگتا ہے۔ ماورو کہتا ہے غلیظ چور تم کیوں ہنس رہے ہو؟ پیتو کہتا ہے اپنا حال دیکھو، ایک بہادر ترک نے تم سے تمہاری نیند چھین لی ہے۔ یہ سن کر ماورو غصے میں آ جاتا ہے اور پیتو پر حملہ کر دیتا ہے۔ اسی دوران پیتو اس کی چابی چرا لیتا ہے اور پھر اسے دھکا دے کر پیچھے گرا دیتا ہے۔ پیچھے ارطغرل اسے اپنی ٹانگوں میں قابو کر لیتا ہے اور اس کی گردن توڑ کر اسے مار دیتا ہے۔ پھر پیتو فوراً اٹھ کر ارطغرل کی ہتھکڑی کھول دیتا ہے اور ارطغرل آزاد ہو جاتا ہے۔ آزاد ہونے کے بعد ارطغرل کہتا ہے ان سب غلاموں کی بھی ہتھکڑیاں کھول دو۔ پھر پیتو باقی غلاموں کی ہتھکڑیاں بھی کھول کر انہیں آزاد کرنے لگتا ہے۔ کائی قبیلے میں دھندار اپنی والدہ کو کہتا ہے آپ بازار کے حالات اچھی طرح سے جانتی ہیں، میں نے سوچا ہے کہ بازار کو بیچ دیا جائے۔ یہ سن کر حکیم ارطغرل اور حلیمہ سلطان اس کی مخالفت کرتے ہیں، لیکن نائمہ خاتون کہتی ہیں اس صورتحال میں بازار کو بیچنا مناسب رہے گا۔ پھر حکیم ارطغرل کہتا ہے نائمہ خاتون بازار کو بیچنا مسئلے کا حل نہیں ہے اور اس بازار کو خریدنے کی پیشکش گورنر آرس نے کی ہے۔ گورنر آرس کا نام سن کر حلیمہ سلطان اور نائمہ خاتون چونک جاتی ہیں۔ حلیمہ سخت غصے میں کہتی ہے جس بازار کو ارطغرل نے اپنی تلوار کی مدد سے کافروں سے چھینا تھا تم اسے انہی کافروں کو سونے کے بدلے میں دے رہے ہو۔ دوسری طرف پیتو نے بہت سے غلاموں کو آزاد کر دیا تھا اور وہ بھاگنے لگتے ہیں۔ اتنے میں سمکو اور اس کے آدمی جاگ جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے پیتو تم بھاگ جاؤ، میں ان کو دیکھ لوں گا۔ پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ اس طرح ارطغرل کچھ سپاہیوں کو مارنے کے بعد وہاں سے بھاگنے لگتا ہے اور سمکو کے باقی آدمی اس کا پیچھا کرنے لگتے ہیں۔ دوسری طرف حلیمہ خاتون کہتی ہیں ہم کسی بھی صورت میں ایک کافر کو بازار نہیں بیچ سکتے، چاہے بازار کی جو بھی حالت ہو۔ دھندار کہتا ہے میں نے اسے ابھی ہاں نہیں کی والدہ، میں صرف آپ سے مشورہ کرنا چاہتا تھا۔ حکیم ارطغرل کہتا ہے چاہے خریدنے والا کافر ہو یا مسلمان، بازار کو بیچنا مناسب نہیں ہے۔ حلیمہ کہتی ہے ارطغرل صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ دھندار کچھ غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے میں جو بھی کر رہا ہوں قبیلے کی بہتری کے لیے کر رہا ہوں ارطغرل صاحب۔ پھر حلیمہ خاتون کہتی ہیں اس وقت ہمیں اختلاف میں نہیں پڑنا چاہیے، ہم یہ مسئلہ جرگے میں لے کر جائیں گے اور جو بھی ان کا فیصلہ ہوگا وہ ہم سب قبول کریں گے۔ دوسری طرف سعد الدین کارا جیسر میں آرس کے پاس پہنچ چکا تھا اور اسے بتاتا ہے کہ تمہاری پیشکش کے بعد دھندار میرے پاس آیا تھا، اس نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے، وہ بازار کو بیچنا چاہتا ہے۔
لیکن اس کے قبیلے والے بازار تمہیں نہیں دینے دیں گے۔ جاودار قبیلے میں اسلحان کا چچا بہادر آیا ہے، وہ اس قبیلے کو اپنا گھر بنائے گا، اب یہ بازار ہم اس کے ذریعے خریدیں گے۔ حارث کہتا ہے میں آپ کی عقل پر حیران ہوں امیر سعد الدین۔ سعد الدین کہتا ہے میں نے اپنا کام کر دیا ہے، اب تمہاری باری ہے۔ حارث اپنے سپاہی کو اشارہ کرتا ہے تو وہ سکوں سے بھرا ایک صندوق سعد الدین کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ سعد الدین کھڑا ہو کر کہتا ہے اب وہ بازار ہمارا ہے، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا، نہ ہی ارطغرل اور نہ ہی اس کا قبیلہ۔ حارث کہتا ہے مجھے کوئی شک نہیں امیر سعد الدین، جب تک ہم اکٹھے ہیں ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ پھر وہ اپنا ہاتھ آگے بڑھاتا ہے۔ سعد الدین بھی اس سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہتا ہے حتیٰ کہ سلطان بھی نہیں۔ حارث کہتا ہے حتیٰ کہ شہنشاہ بھی نہیں۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔